पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया। वो देसी आदमी जो पग बन के घर से निकलता था, इन्होंने उनकी पक्के रोल दी। झूठों की जमात झूठ बोल के बाहर दौड़ गया। हमारे साथ 165 नहीं 190 लोग हैं। इनके सिर्फ जाती अकाउंट ऊपर गए हैं, पाकिस्तान नीचे गया है। बोलियां लगी हुई हैं यार, को खुदा का खौफ खाएं। प्रोग्राम का सियासी दर्जा हरारत जो है वो बहुत बढ़ चुका है। ये मरते बाहर हैं और सिर्फ दफनाने के लिए पाकिस्तान में लाए जाते हैं। 6 माह बाद ये IMF के पास चले गए। 4 आने कुछ करके गए हैं तो उन्होंने 12 आने का नुकसान भी किया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सियासी चाय विद असद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान असद अली रिजवी। नाजरीन, तहरीक अदम एतमाद आने के बाद जो सियासी पारा है वो बहुत बढ़ता जा रहा है और सियासी तोड़ जोड़ जो हैं वो भी अरूज पर जा चुके हैं। नाजरीन, जहां हमने आपको पहले सूरत हाल से आगाह किया, आज भी जो पल पल की जो मुल्की सूरत हाल सियासी लिहाज से बदल रही है उसको हमने मुकामी लेवल पर डिस्कस करने के लिए कुछ जो है वो अपने मेहमानाने गिरामी को यहाँ पर मदऊ किया है। आज मेरे पैनल में शामिल हैं हुकूमती जमात के नुमाइंदे जनाब सफदर मुगल साहिब और अपोजिशन जमात के नुमाइंदे जो PMLN को यहाँ प्रेजेंट करेंगे आबद कादरी साहब, और उसके साथ जो अवामी जो नुमाइंदे हैं वो शौकत अली शौकत साहब मेरे आज के इस पैनल में शामिल हैं। आज इनसे हम तबसरा करेंगे जो मुल्की सियासी सूरत हाल को यहाँ के मुकामी लेवल के ऊपर। मैं आप सबको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। जी नाज़रीन, मेरे पास आज जो हुकूमती नुमाइंदे हैं सफदर मुगल साहब, उनसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपकी ज़ाती राय क्या है कि आपको क्या लगता है कि ये अदम एतमाद की तहरीक इनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ क्यों लाई गई? साहब, आपने ठीक फरमाया कि आज पाकिस्तान में सियासी पारा बहुत अरूज पे है। उसकी वजह यह तहरीक अदम एतमाद है। अब अपोजिशन के पास कोई और चारा नहीं था मैदान में कोई गवर्नमेंट के अगेंस्ट, क्योंकि एक खुद करप्ट गवर्नमेंट जो साबका करप्ट गवर्नमेंट है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई चीज़ सामने तो ला नहीं सकी करप्शन की, और ख़ुद वो बहुत करप्ट लोग रहे हैं। आप देख लें कि जिनका पाकिस्तान में कोई जायदाद नहीं थी, लंदन में फ्लैट निकले हैं उनके। मन के इनका ही बयानिया था कि हमारी पाकिस्तान में, बाहर तो क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं, और आज इनके लंदन में फ्लैट हैं। ये हुकूमत तो पाकिस्तान में आगे करते हैं, जायदादें बाहर ख़रीदते हैं, औलादें इनकी बाहर हैं। ये पाकिस्तान से कितने मुखलस हैं आपको इस बात का अंदाज़ा कर लेना चाहिए। इमरान खान के पास अगर एक फ्लैट था तो वो भी प्रॉपर तरीके से थ्रू प्रॉपर चैनल उसका पैसा पाकिस्तान में लाया गया और उसने वो बनी गाला ख़रीदा जिसकी उसके पास रसीदें भी हैं। अब इनके पास अगर पूछें कि ये बाहर पैसा कैसे गया तो इनके पास कोई रसीद नहीं है, कोई इनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, और ये बातें करते हैं कभी कतर की, कतर से क्या हुआ, वाया ऊँट पता नहीं क्या क्या कुछ इनका वो इंग्लैंड में चला गया। अब ये अब इमरान खान के ख़िलाफ़ क्या लाएं? करप्शन। वो करप्ट आदमी नहीं है, दलेर और दयानतदार आदमी है, उसे ये अदम एतमाद से कुछ नहीं होगा, ना वो डरेगा। जो आदमी मौत से नहीं डरता वो अदम एतमाद से क्या डरेगा? तो इनको मुंह की खानी पड़ेगी। बल्कि मैं समझता हूँ कि ये बंद गली में आ गए हैं। जी, तो नाज़रीन कराम, ये आपने सुना कि सफदर साहब अपनी ज़ाती राय दे रहे थे कि उनको क्यों ऐसा लगता है कि अदम एतमाद लाई गई। अच्छा, अब मेरा इनसे ये सवाल है कि जैसे कि आप लोग भी जानते हैं कि मौजूदा सिनेरियो में जो इत्तेहादी हैं गवर्नमेंट के वो इस वक्त बड़ी अहमियत हासिल कर चुके हैं। जैसे कि परवेज़ इलाही साहब कह रहे थे कि हुकूमती जमात के जो तकरीबन 10 अरकान हैं वो अपोजिशन की सेफ कस्टडी में है। मतलब अगर देखा जाए, अगर इस बात को सही माना जाए तो जो अपोजिशन तो वो ऑलरेडी बता चुकी है कि 165 वोट तो हमारे ऑलरेडी हैं, लेकिन अगर ये 10 लोग मजीद उनके साथ मिल जाते हैं तो गवर्नमेंट जो है वो उसका तो धड़न तख्ता होता नज़र आ रहा है। इसके बारे में मुझे सफदर साहब से जानना है कि आप क्या कहते हैं कि ये जो आपके जो है इत्तेहादी वो किस हद तक आपको परेशान कर रहे हैं आपकी क़यादत को? इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज आपने देखी होगी पिछले 3-4 जलसों में, और लोगों का जो जोशो खरोश है इमरान खान पर इत्तेमाद का, वो भी आपने देखा होगा कि उसकी एक आवाज़ पर लाखों लोग उसके जलसे में आ जाते हैं। मतलब वो अभी भी लोगों के दिलों में है, अवाम उसके साथ है। अगर बात रही अपोजिशन की, तो अपोजिशन का एक नारा था वोट को इज्जत दो। ये वो लोग वोट को इज्जत दे रहे हैं,
छांगा मांगा की सियासत को दोहरा रहे हैं। उन्होंने नोटों की बोरियां सिंध हाउस में खोल दी गई हैं, लोगों को खरीदो फरोख्त की जा रही है। लोगों को, मेरा ख्याल है कि जो लोग किरदार के मुस्तहकम हैं, जिनका दिल मजबूत है, वो इनकी बातों में नहीं आएंगे, वो इनको पैसों को नहीं देखेंगे, क्योंकि नून लीग की सियासत ही पैसों के बलबूते पे है। क्योंकि ये लोग 85 के इलेक्शन, जो गैर जमाती इलेक्शन थे, वो जीत कर आगे आए हैं, पैसा लगा कर आए हैं, और इन लोगों ने कारोबार बना लिया है सियासत को, इसीलिए ये पैसे की सियासत कर रहे हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ इंशाअल्लाह ताला ये कुछ भी नहीं कर पाएंगे। इमरान खान आज भी वज़ीर आज़म है, कल भी वज़ीर आज़म होगा इंशाअल्लाह। इत्तेहादियों के बारे में आप क्या कहते हैं कि वो आपके पेज पर इकट्ठे हैं या वो अपोजिशन की तरफ झुकाव है उनका? हम और हमारे इत्तेहादी, हम इंशाअल्लाह एक पेज पे हैं, उनके साथ कोई ऐसा मामला नहीं। वो इंशाअल्लाह इमरान खान को ही वोट देंगे, और इत्तेहादियों में अगर कुछ थोड़ा बहुत मामला है भी तो इंशाअल्लाह हम वो अपना बैठ के उसको ठीक कर लेंगे। मेरा ख्याल है कि हमारे इत्तेहादी हमारे साथ हैं, हमारा साथ देंगे। जी तो नाजरीन, जैसे कि आपने सुना कि सफदर साहब कह रहे थे कि इत्तेहादी उनके पेज पर ही हैं, वो कहीं नहीं जा रहे, और जो अपोजिशन की तरफ से है वो छांगा मांगा की सियासत की जा रही है, बोलियां लगाई जा रही हैं। अब मुझे इसी बात पे मौक़िफ़ लेना है अपोजिशन के नुमाइंदे जो है वो कादरी साहब से। उनसे मुझे ये पूछना है कि वो हमें बताएं कि जैसे कि जो है वो इत्तेहादी वो एक ही बात का जो राग अलाप रहे हैं, ऑप्शंस खुले हैं, उन्होंने भी अभी तक ये नहीं कहा कि हमने जो है अपोजिशन का साथ देना है या हुकूमत का साथ देना है, जबकि इनकी क़यादत ये क्लेम कर रही है कि इत्तेहादी हमारे साथ हैं, और साथ में ये भी क्लेम कर रही है कि हमने कोई छांगा मांगा की सियासत नहीं की, हमने कोई बोलियां नहीं लगाई। तो इस बारे में जो कादी साहब, आप अपनी पार्टी का मौक़िफ़ जो है वो मेरे नाज़रीन को बताइएगा प्लीज़। असद अली रिजवी साहब, आपका और आपकी पूरी टीम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने आज जो ये गर्मा गर्मी शुरू हुई है सियासत में, 4 साल बाद जो शुरू हुआ सिलसिला, उसके ऊपर आपने रोशनी डालने के लिए हमें बुलाया। इसके लिए आपका और आपकी पूरी टीम का बहुत शुक्रिया। और जो अभी आपने बात कही कि इत्तेहादी आपके साथ हैं कि नहीं हैं, अभी ये दरमियान में चल रहा है। तो मोहतरम, इत्तेहादियों ने 4 साल जिस करम में गुजारे हैं इनके साथ, मोहतरम इमरान खान न्याजी साहब के साथ, वो वही जानते हैं उनका क्या हशर किया गया है। और इस बात को आप भी जानते हैं, जो इस वक्त हालात हैं, बातें तो बड़ी करते हैं, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। आप गवाह हैं इस बात के, जो कंटेनर पे चढ़ के सियासत की गई थी, क्या आज वो एक बात भी मुकम्मल की गई? बड़ा बोला करते थे कि जनाब मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा, मैं खुदकुशी करना कबूल करूंगा, लेकिन IMF के पास नहीं जाऊंगा। तो क्या किया? 6 माह बाद ये IMF के पास चले गए। मोहतरम, गुजारिश है, इत्तेहादियों का बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने। वो एक वज़ादार लोग थे, इनकी पार्टी में वज़ादार लोग है ही नहीं। वो इत्तेहादी थे, जिनमें चौधरी बरादरान हैं, जिनमें बलूचिस्तान बाप पार्टी है, जिनमें जहांगीर तरीन जैसे लोग हैं, अलीम खान जैसे लोग हैं। क्या है वो इनकी जमात के नहीं थे? और मोहतरम, गुजारिश ये है, इत्तेहादी हमारे साथ हैं, और इत्तेहादियों ने 4 साल जिस ज़लालत में गुजारे हैं, वो बड़ी मुश्किल से उन्होंने वो टाइम गुजारा है। अब आप 10 की बात कर रहे हैं, हमारे साथ 165 नहीं 190 लोग हैं, MNA 190 हमारे साथ हैं। और ये जो बातें कर रहे हैं कि उनको वो बोलियां लगी हुई हैं, यार को खुदा का खौफ खाएं। सारे एक आपकी पार्टी के लोग हैं, उन्होंने अपनी ज़मीर के ऊपर फैसले किए हैं। क्या जहांगीर तरीन ने क्या जहांगीर तरीन का कोई किरदार नहीं पार्टी को आगे बढ़ाने में? इमरान खान न्याजी साहब की पार्टी को अगर सबसे ज़्यादा किसी ने प्रमोट किया है तो वो जहांगीर तरीन का नाम है, वो अलीम खान का नाम है। इन्होंने उनके साथ क्या किया? मोहतरम, गुजारिश ये है, इनके पास कुछ नहीं रहा बचा। हम अपोजिशन वाले बंद गली में नहीं फंस रहे, इमरान खान साहब फंस चुके हैं, और इनको हिसाब देना पड़ेगा। जो 4 साल में इन्होंने मुल्क
قوم کا بیڑا گرک کیا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا ان کو. جی تو ناظرین، جیسے کہ آپ نے سنا کہ جو حکومتی کیمپ سے ہمیں یہ بتایا گیا کہ جو اتحادی ہیں وہ باضمیر لوگ ہیں اور وہ وفادار لوگ ہیں، وہ کہیں ایسی سیاست کا حصہ نہیں بنیں گے، جبکہ ان کے کاؤنٹر اٹیک میں جو ہے وہ اپوزیشن کے کیمپ سے بھی ہمیں یہی بات ملی کہ جو اپوزیشن کے نمائندوں کے ساتھ ساتھ جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی باضمیر ہیں اور وہ ہمارے ساتھ ملیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ٹاپک کے اوپر لاسٹ بات یہی ہے کہ ابھی جو اتحادی ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپشنز کھلے ہیں، نہ وہ ان کا نام لے رہے ہیں اور نہ وہ ان کا نام لے رہے ہیں. دونوں پارٹیز نے اپنے قیادت کا موقف جو ہے وہ ہمارے سامنے رکھا. لیکن مجھے یہاں ایک تشویش ضرور ہے جو ابھی قادری صاحب نے مجھے بتایا کہ الفاظ، ناظرین الفاظ جو ہیں وہ دونوں طرف سے ایک دوسرے سے بڑھ کے آ رہے ہیں. اگر حکومتی پارٹی سے اپوزیشن کے لیے کچھ کہہ لیں کہ غلط الفاظ بولے جا رہے ہیں تو ان کی آپ کی طرف سے بھی ایسا ہے، جیسے کہ منجی تھلے ڈانگ پھیریں، ایسے الفاظ جو ہیں وہ دونوں طرف سے ان کا تبادلہ ہو رہا ہے. اور میں ایز اے پاکستانی یا شوکت صاحب جو ہیں وہ جو یہاں پر عوامی نمائندہ ایز اے پریزنٹ کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم بھی اور آپ سب بھی اس چیز کو نہیں ہے. گزارش یہ ہے کہ وہ منجی تھلے ڈانگ پھیرنے والی بات جو وہ کسی کے اوپر تو نہیں نا، ہم کسی کا نام تو نہیں لے رہے. یہ ایک سرسری سی بات ہے. ہم کسی کا نام نہ تو غلط لے رہے ہیں اور نہ ہی کسی کے ہم نام کے ساتھ کوئی ایسی کوئی بات لگا رہے ہیں. ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ان کے پارٹی کے سربراہ ہیں عمران خان نیازی صاحب، انہوں نے تو ایک بہت محترم ادارہ ہے ان کو بھی نہیں چھوڑا، ان کا بھی نام لے لیا. جناب گزارش یہ ہے کہ آپ اپنی سیاست کریں لیکن اداروں کو تو اس میں نہ گھسیٹیں. آپ کی زبان جو ہے وہ ایک میری پارٹی ہو، آپ کی پارٹی ہو، ایز اے پاکستانی، ایز اے قوم ایک اچھے لوگوں کی یہ نشانی نہیں ہے کہ وہ ایک اس طرح کے مہذب معاشرے میں رہتے ہوئے ایک پڑھا لکھا آدمی اور اس کی جو زبان ہے وہ اس طرح کی ہو کہ جس کے آپ کو بھی بری لگے، مجھے بھی بری لگے، مطلب ایک ان پڑھ آدمی جو اس کو بھی بری لگے. تو ایسی زبان کا استعمال جو ہے وہ ہمارے لیے متحمل نہیں، ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. جھوٹوں کی جماعت جھوٹ بول کے باہر دوڑ گیا. اب کیا ہوا؟ اب ٹھیک ہے، اب بھی یہ سٹیج پہ چڑھ کے ایسے جھوٹ بول رہے ہیں. اگر یہ اتنے اچھے تھے تو 35 سال میں کیا ڈیلیور کیا انہوں نے؟ پاکستان کا بیڑا گرک کر دیا. چائنا ہمارے ساتھ ہے، وہ 1 سال بعد میں آزاد ہوئے ہم سے. وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، وہ سپر طاقت بن گئے. ان کے صرف ذاتی اکاؤنٹ اوپر گئے ہیں، پاکستان نیچے گیا ہے. عمران خان نے صحت کارڈ دیا ہے اور ایک غریب آدمی 10 لاکھ کا علاج کروا سکتا ہے، لیکن انہوں نے ایک ہسپتال نہیں بنایا جس میں نواز شریف کا علاج ہو سکے. جھوٹوں کی جماعت کو میں کیا کہوں؟ خدا کا خوف کھاؤ. اگر آپ اتنے ہی اچھے تھے تو 35 سال میں کچھ کر کے دکھاتے، پاکستان کو سپر طاقت بنا دیتے. کیا کیا؟ اجاڑ دیا پاکستان کو. اپنے اکاؤنٹس کے علاوہ کیا اوپر گیا ہے؟ پاکستان نیچے آیا، آپ اوپر گئے ہو. صرف پچھلے 1-2 دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جلسوں میں خان صاحب جو ہیں وہ خاص طور پر اپنی کارکردگی دکھاتے نظر آ رہے ہیں، بتاتے نظر آ رہے ہیں کہ میں نے آپ کے لیے یہ کر دیا، میں نے آپ کے لیے وہ کر دیا. ایسی پرسیپشن آ رہی ہے کہ جیسے ایک بندہ فیئر ویل اسپیچ نہیں دے رہا ہوتا کہ میں جانے لگا ہوں، میں تمہارے لیے یہ اچھا کر کے گیا، میں تمہارے لیے یہ اچھا کر کے گیا. کیا خان صاحب کو بھی اندر سے ایسا فیل ہونے لگ گیا کہ جناب میں اب جانے والا ہوں تو میں جانے سے پہلے اپنی عوام کو یہ بتا جاؤں کہ بھائی میں نے تمہارے لیے یہ اچھا کیا؟ کیا ایسا کوئی سین ہے؟ جناب ایسی کوئی بات نہیں. یہ اگلے الیکشن کی تیاری ہے. ابھی 1.25 سال باقی ہے، تو 1.25 سال کوئی زیادہ ٹائم نہیں ہے. ہم اگلے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ 5 سال پورے کریں گے اور اگلے 5 سال بھی خان صاحب کے ہیں. یہ کان کھول کے سن لے ساری اپوزیشن. یہ اگلے 5 سال بھی پاکستان کے ہیں، اپنا خان صاحب کے ہیں. اور یہ عدم اعتماد کیوں آئی؟ کیونکہ اپوزیشن کے پاس کوئی ایجنڈا ہی نہیں. نہ خان صاحب کے اگینسٹ کوئی کرپشن کا ثبوت، نہ کوئی ایجنڈا ہو بھی ان کے پاس کیا. جن کی قیادت باہر بیٹھی ہو اور وہ پاکستان میں وزارت عظمیٰ کے خواب دیکھ رہے ہوں. جناب محترم اسد رضوی صاحب، یہ لوگ صرف پاکستان میں پیسہ کمانے کے لیے آتے ہیں، پاکستان میں رہنے کے لیے نہیں آتے. انشاءاللہ ہم اگلے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں. یہ جلسے اسی چیز کا پیش خیم ہے. انشاءاللہ 5 سال گزارے ہیں، اگلے 5 سال بھی خان صاحب کے ہوں گے اور انشاءاللہ پاکستان اوپر جائے گا. جس طرح کووڈ کے دور میں
पूरी दुनिया ने ये माना है, तरक्की याफ्ता ममालिक ने ये माना है कि पाकिस्तान में इमरान खान की बेहतरीन पॉलिसी से कोविड का डट कर मुकाबला किया और पाकिस्तान की मैशत आप देखें कि टेक्सटाइल किधर थी, बिल्कुल ख़त्म हो गई थी टेक्सटाइल, और खान साहब के इस दौर में टेक्सटाइल ऊपर गई है। और इंशाल्लाह अगले 5 सालों में पाकिस्तान और बेहतर होगा। अगर ये कोविड ना आता तो खान साहब का ये दौर पाकिस्तान का बेहतरीन दौर है। कादरी साहब, आप भी मुझे इसी सवाल पे अपना जो है वो मौक़िफ़ दीजिएगा, ज़ाती मौक़िफ़ मैं आपसे लेना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है कि ये वाकई ही खान साहब की तरफ से जैसे एक फेयरवेल स्पीच दी जाती है कि मैंने जनाब तुम्हारे लिए ये कर दिया, कुछ ऐसा किया जा रहा है, या जैसे सफदर साहब अपना ज़ाती जो है वो इजहार ख्याल कर रहे थे कि ये हमारी नेक्स्ट जो है इलेक्शन की तैयारी है, इसके बारे में ज़रा आप भी बता दें। गुजारिश ये है असद रिजवी साहब, अभी 1.25 साल इनके बकौल रहता है। मैं तो देख रहा हूँ 28 को ये घर जा रहे हैं, अभी ये 1.25 साल या 1.5 साल की क्या बातें कर रहे हैं। और अफसोस कि एक वज़ीर आज़म उसका ये स्टाइल है कि वो अभी 1.25 साल बकौल इनके कि हमारे रहते हैं और वो जलसे कर रहा है। किसकी अगले इलेक्शन की तैयारी? तो इलेक्शन में क्यों जा रहे हैं? अभी एक 1.25 साल रहता है जनाबे मोहतरम, तो वो इलेक्शन में क्यों जा रहे हैं? क्यों स्पीच कर रहे हैं? क्यों जगह जगह जलसे कर रहे हैं? क्यों जलील हो रहे हैं? गुजारिश ये, दीर में जलसा किया इन्होंने, कुर्सियां नहीं भर सके। और दूसरी बात, गुजारिश ये है असद रिजवी साहब, आपको पता है ये पाकिस्तान जिसमें जिस मुल्क की जिसकी हुकूमत होती है उसकी लाठी भी चलती है, और ख़ासकर ये पीटीए की तो लाठी बड़ी चल रही है ना आजकल। गुजारिश ये है कि जलसे इसलिए कर रहे हैं कि बाद में इनको किसी ने बिठाना भी नहीं है, इनके लिए किसी ने बैठक भी नहीं खोलनी। आप तो जलसों की बात कर रहे हैं, इनके किसी एमएनए को जो ना इनके इमरान न्याजी साहब के लिए आप याद रख लें 5000 कुर्सी नहीं भर सकेंगे। अभी वो इसलिए जलसे कर रहा है ताकि मैं अपनी जो आने वाली कल है उसके लिए मैं लोगों को बता सकूं। ये उनका डर है, उसको पता है कि मैं कल जा रहा हूं, मैंने कुछ डिलीवर नहीं किया, मैंने जो बोला था वो डिलीवर नहीं कर सका, मैंने जो कहा था वो नहीं कर सका, मैंने जो बोला था उसके अगेंस्ट किया है। मैंने ये बोला था कि जब वज़ीर आज़म करप्ट हो तो चीनी का भाव बढ़ता है कंटेनर पे खड़े होके, याद होगा आपको। मैंने ये बोला था कि जब वज़ीर आज़म चोर हो अजनास का रेट बढ़ता है कंटेनर पे खड़े होकर। जनाब वज़ीर आज़म साहब ने बोला था कि जब वज़ीर आज़म चोर हो तो जनाब टैक्स बढ़ाए जाते हैं। आप गवाह हैं असद रिजवी साहब इस बात के, आपकी पूरी टीम भी गवाह है। और जनाब सफदर मुगल साहब बिला शुबा अंदर से ये जानते हैं कि मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है, और उसके बावजूद ढाई से उसको डिफेंड कर रहे हैं। मैं हैरान, जनाब इमरान न्याजी साहब की जो बॉडी लैंग्वेज है वो ये बता रही है कि वो 28 को जा रहे हैं जिन्होंने ना तो कौम के साथ अच्छा किया और ना अपने एमपी एमएनए के साथ अच्छा किया। रह गया मामला वजारत आला का, या जो बात आप कह रहे हैं कि उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या कह रही है, वो क्या जो डिलीवर किया है वो बता रहा है। कुछ नहीं डिलीवर किया। उसने कहा था वज़ीर आज़म चोर हो तो टैक्स बढ़ाए जाते हैं, वज़ीर आज़म चोर हो बिजली के रेट बढ़ाए जाते हैं, वज़ीर आज़म चोर हो तो जनाब मुल्क के हालात ख़राब होते हैं। गुजारिश ये है जनाब, जब ये तकारीरें हो रही थी तब आपको याद होगा कि चीनी का रेट था 55 रुपये, अब रेट हुआ इसका 120 रुपये। पेट्रोल का रेट था 75 रुपये, अब उसका रेट हो गया 150 रुपये। जनाब ज़रा गौर कीजिएगा, जब वज़ीर आज़म चोर था बकौल इमरान खान न्याजी साहब के, तब डॉलर का रेट था 97 रुपये, 107 रुपये, अब 180 पे कैसे चला गया? इसका जवाब चाहिए, नहीं तो कल का दिन जब आएगा हम इनको गिरेबानों से पकड़ेंगे और इनको कौम माफ नहीं करेगी, पाकिस्तानी कौम माफ नहीं करेगी। दूसरी बात, तब जनाब ने बिजली के बिल साड़े थे, गैस के बिल साड़े थे, आज क्यों नहीं साड़ रहे? गैरत कहाँ चले गए ये? इनका वो कैसे ज़मीर किधर चले गए? अब जनाब खाद की बोरी देख ले, जब मियां मोहम्मद नवाशी साहब का दौर था डीएपी की बोरी 2500 रुपए की थी, उसके ऊपर भी रिजवी साहब 500 रुपये सब्सिडी थी। आज डीएपी की बोरी 10,500 की है, जिमीदार की खरीद से बाहर है। दूसरी बात,
صفدر مغل صاحب گواہ ہیں اس بات کے, آپ بھی گواہ ہیں اس بات کے. یوریا جن حالات میں یہ زمیندار کی بات کرتے ہیں, یار شرم آنی چاہیے. کسان کا بیڑا گرک کر دیا انہوں نے. وہ کسان, وہ زمیندار, وہ دیسی آدمی جو پگ بن کے گھر سے نکلتا تھا, انہوں نے ان کی پگیں رول دی, ذلیل کر دیا انہوں نے. اور اس گورنمنٹ میں ہوا, پہلے کیوں نہیں ہوا جب وزیر اعظم چور تھا؟ جو آپ کا لیڈر ہے وہ صبح 10 کھدے کھا کے 13 نان پیڑ کے پھر وہ لوگوں کے پاس آتا ہے, اس کو تو اپنی عقل نہیں ہے, آپ کسی سے بات کیا کرو گے؟ اچھا باقی رہی بات مہنگائی کی بات, خدا کی قسم آپ کسی زمیندار سے پوچھ لیں کہ ایک پیلی میں کتنی یوریا پڑتی ہے. 2 بوریاں. آپ کا جو گندم کا ریٹ تھا 1200 روپے تھا, 2200 روپے ریٹ ہے. 2 یوریا کی طرف نا 2 یوریا پڑے تو 2000 روپیہ ان کا زیادہ لگتا ہے, لیکن 50 من گندم ہوتی ہے, 1000 روپیہ بڑھے تو 50,000 روپے ایک پیلی میں پڑتا ہے. میں فگر سے بات کر, آپ کی طرح بیوقوفوں کی طرح نہیں کام کر سکے. ایسے وہ نوازی بھی ایسے ہی بولتا تھا. 50 سالوں میں اس سے کچھ نہیں ہوا. پاکستان میں دودھ کی نہریں نہیں بہا دی آپ نے, کھا لیا پاکستان کو. ایک وہ ساگ ڈالر تھا وہ باہر جا کے بیٹھ گیا, پاکستان کا بیڑا غرق کر گیا. جی تو ناظرین, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ملکی لیول پر سیاسی پارا جو ہے وہ چڑھتا جا رہا ہے, ویسے ہی آج ہمارے پروگرام میں جو ہے نمائندگان اپنی پارٹیز کو پریزنٹ کرتے ہوئے یہاں بھی سیاسی پارا جو ہے وہ آسمان کو چھو رہا ہے. اچھا اب ہمارے اس پروگرام کا سیاسی درجہ حرارت جو ہے وہ بہت بڑھ چکا ہے, تو میں چاہوں گا کہ اس کو تھوڑا سا کول ڈاؤن کرنے کے لیے میرے ساتھ ایک بڑی معزز شخصیت بیٹھی ہیں, شوکت علی شوکت, جو کہ یہاں جو ہے وہ عوامی جو ہے وہ بات کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. میں بات کا رخ ان کی طرف اس لیے موڑوں گا تاکہ یہ جو سیاسی پارا جو بڑا اوپر جا چکا ہے تھوڑا سا نیچے آ سکے اور اس بات کو ہم مزید بڑھا سکیں. شوکت علی شوکت صاحب, آپ کو بھی میں پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو اس وقت ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک ہے یہ عمران خان صاحب کے خلاف کامیاب ہو جائے گی یا نہیں ہوگی؟ مطلب خان صاحب رہیں گے یا جائیں گے, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی عوامی رائے دیجیے. دیکھیے اسد رضوی صاحب, آپ میرے دونوں بھائیوں نے بڑی اچھی گفتگو کی ہے, اگرچہ ان کی آواز تھوڑی سی لاؤڈ ہے کیونکہ ملکی لیول پر بھی اس وقت ایک ہیجانی کیفیت ہے سیاست میں, تو ظاہر ہے اس کے اثرات کارکنوں میں بھی آتے ہیں. لیکن آپ اس میں اس کو پاکستان کی سیاست جو نظر آتی ہے آپ اس کا بیک گراؤنڈ بھی دیکھیں. آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس ملک کی سیاست کو دراصل اسٹیبلشمنٹ کنٹرول کرتی ہے. اس ملک کی ہسٹری یہ ہے کہ یہاں وہی کچھ ہوتا ہے جو اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے, اور آج بھی ہونا وہی ہے. ایک تو وہ مصرع ہے نا کہ وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے, لیکن پاکستانی سیاست میں وہی ہوتا ہے جو منظور اسٹیبلشمنٹ ہوتا ہے. اور اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں کہ جب بھی اسٹیبلشمنٹ کو ضرورت پڑی ہے ان کے پاس ایسے مہرے موجود ہیں جو عوام میں بہت پاپولر ہوتے ہیں, جو بڑے بڑے مجمع لگا سکتے ہیں. اور جو جب میں بلکہ یہ کہوں گا کہ جب خان صاحب ڈی چوک میں 126 دن کا دھرنا دے رہے تھے تب بھی یہی چہمگوئیاں ہو رہی تھی کہ ان کو کسی کی سپورٹ حاصل ہے. اور اگر اس بات کو پیش نظر رکھیں تو آج بھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ اپوزیشن میں یکدم جو یہ تیزی آئی ہے, اپوزیشن کے منشور بدل گئے, ان کے قانون بدل گئے, ان کے رویے بدل گئے, اس کے پیچھے بھی یقین میں بھی میں محترمہ مریم نواز کے الفاظ میں کہوں گا کہ شاید کہیں پہ کوئی خلائی مخلوق کا کوئی رول ہو. کیونکہ اگر جس طرح ابھی صفدر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو نون لیگ کی قیادت ہے وہ اس وقت باہر بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ صفدر صاحب کی بات سے میں اس حد تک تو اتفاق کروں گا کہ ابھی تک کی پاکستانی تاریخ میں بدقسمتی سے پاکستان سیاسی لوگوں کا صرف قبرستان ہے. یہ ان کے علاج باہر, ان کی عیدیں باہر, ان کی شبراتیں باہر, ان کی جائیدادیں باہر, ان کے سرمایے باہر, یہ مرتے باہر ہیں اور صرف دفنانے کے لیے پاکستان میں لائے جاتے ہیں. دونوں جو محترم احباب ہیں ان کی ایک بات تو کامن جو عوام کی طرف سے, میں اس وقت آپ نے مجھے عوامی سیٹ پہ بٹھایا ہے کہ میں نیوٹرل رہ کر تجزیہ دوں, تو یہ 4 سال میں اگر خان صاحب بقول عابد قادری صاحب کے کچھ ڈیلیور نہیں کر سکے تو یہ سوال صفدر صاحب کا بھی بجا ہے کہ 40 سال کے اقتدار
میں رہنے والے لوگ زیادہ جواب دہ ہیں یا 4 سال والے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ وہیں پر دونوں قیادتوں کے کریڈٹ پر بہت سے اچھے کام بھی ہیں. مثلا جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے اس نے اس ملک کو جو روڈ سٹرکچر دیا ہے, یہ موٹر ویز دیے ہیں, انفراسٹرکچر دیا ہے, اس کے علاوہ بھی ان کے کریڈٹ پہ ظاہرہ بہت اچھے کام ہیں. یہی وجہ ہے کہ عوام ان کو اگر ووٹ دیتی ہے تو یقیناً مطمئن ہے. اچھا, اس کے بالکل آپ دیکھیں خان صاحب کے 4 سالہ دور میں ان کے کریڈٹ پر بھی بہت اچھے کام ہیں. مہنگائی اگرچہ ایک بہت بڑا ایشو ہے عوام کے لیے, سب سے زیادہ تکلیف دہ ایشو جو ہے وہ مہنگائی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے جو چند ایسے اقدامات کیے ہیں جن کو تاریخی کہا جا سکتا ہے. ان میں میرا خیال ہے صفدر صاحب کے ذہن میں نہیں آ رہا ہے, آپ انٹرنیٹ پہ آن لائن بجلی کا میٹر اپلائی کریں تو وہاں سے نمائندہ آ کر آپ کے گھر سے فائل لے کر جائے گا, یہ ایک. اس کے بعد جو ٹیچرز کے تبادلے تھے وہ ایک اذیت ناک مرحلہ ہوتا تھا ٹیچرز کے لیے, اور رشوتیں چلتی تھیں, سفارشیں چلتی تھیں, لیکن اب وہ میرٹ پر آ گیا ہے. اس کے علاوہ جس طرح آپ نے انڈسٹری کا کہا ہے کہ انڈسٹری, لیکن اس میں کووڈ کا بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت رول تھا, کیونکہ پوری دنیا میں کووڈ کی وجہ سے بند تھی انڈسٹری, اور پاکستان میں الحمدللہ یہ کریڈٹ میں موجودہ گورنمنٹ کو دوں گا. اس ملک کے لیے اگر روپے میں 4 آنے کچھ کر کے گئے ہیں تو انہوں نے 12 آنے کا نقصان بھی کیا ہے, اور پبلک عوام یہ سمجھتی ہے کہ یہ سیاسی قیادت ہمیں مسائل کی اس دلدل سے نہیں نکال ہوئے. عوامی جو رائے ہے وہ آپ کیا دینا چاہیں گے کہ عوام یہاں کس جگہ پر, اور میرا خیال ہے کہ یہ دونوں مل کر ملک کا نقصان کر رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ سیاسی نظام کو تقویت دیں تاکہ ملک کے ادارے مضبوط ہوں اور لوگوں کو ریلیف. جی تو ناظرین, جیسے کہ آپ نے سنا کہ شوکت علی شوکت صاحب جو ہے وہ عوامی رائے میں یہ بتا رہے تھے کہ اس سارے معاملے میں عوام پس رہی ہے, عام آدمی کی جو آواز ہے وہ کہیں نہیں اب سنائی دے رہی, ہر جگہ سے صرف اور صرف سیاسی باتیں ہی سامنے آ رہی. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ OIC کا ایک اجلاس بلایا جا رہا ہے جو کہ 15 سال بعد ہمارے ملک میں ہوگا. اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ یہاں شرکت کریں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کی سلامتی کے لیے, جیسے کہ یہاں صرف پاکستان میں صورتحال ہے جانی کی کیفیت میں نہیں ہے, پوری دنیا ہے, جیسے کہ وہاں روس کی جنگ کا سلسلہ, اور اس وقت میں آ کے یہ OIC کا اجلاس پاکستان میں ہونا, اس کو آپ ایز اے محب وطن پاکستانی کیسا سمجھ رہے ہیں؟ پاکستان میں اگر کوئی سیاسی لیڈر ہے جو اسلامی دنیا مانتی ہے جس کو, بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ خان صاحب کی آواز پوری دنیا سنتی ہے اور مانتی ہے, امریکہ تک. تو اس وقت جو کوئی اسلامی دنیا کا لیڈر ہے وہ خان صاحب ہے, اور ان کے ہی کوششوں سے, ان کی ہی کاوشوں سے آج OIC کانفرنس ہو رہی ہے. وہ ان کی مطلب آواز کو سنا گیا اور ان کی خارجہ پالیسی کو مانا گیا, اور یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان میں وہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. اقوام متحدہ جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پر سب سے بڑی جو ہے وہ ایک تنظیم ہے, اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو ہے یہ اسلامی ممالک کی یہ تنظیم آتی ہے. تو میں یہ جاننا چاہوں گا اپوزیشن کی طرف سے کہ آپ اس چیز کو کیسا سمجھ رہے ہیں, اور آپ نے اس کی بہتری کے لیے کیا کوئی کردار ادا کیا اس کرنٹ سینیریو میں؟ جی اسد رضوی صاحب, یہ بہت اچھا قدم ہے, اور اس میں جو ادارہ شامل ہے وہ آپ کو پتہ ہے. یہ خان صاحب کا جسٹ اس لیے کریڈٹ ہے کہ وہ وزیر اعظم ہے, ادروائز یہ جو جتنا بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے وہ میں جناب اپنا بہت ہی محترم ادارہ قمر باجوہ صاحب اور ان کی سربراہ ٹیم کو میں دوں گا. اس میں عمران خان نیازی صاحب کا کوئی کردار نہیں ہے. اور دوسری بات, دوسری بات یہ بہت اچھا قدم ہے, اور اس کے لیے ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے 23 مارچ کو اسلام آباد میں انٹر ہونا تھا. اب ہم نے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے, ان کے احترام کو مد نظر رکھتے ہوئے, اور وہ ہمارے مہمان ہیں, ہمارے لیے وہ سب کچھ ہے, اور ہم نے اس پروگرام کو ملتوی کیا, اور 25 مارچ کا وہ ہم نے پروگرام بنایا. اس لیے ہم جو بھی اچھا قدم ہوگا ملک کے لیے, جو بھی اچھا قدم ہوگا, ہم ان کے ساتھ ہیں. جی ناظرین, یہاں ہمیں یہ چیز جو ہے وہ سب سے اچھی جو ہے وہ نظر آئی کہ ہم لوگ پاکستانی ہیں سب سے پہلے,
محب وطن پاکستانی ہیں، جہاں ملک کی سلامتی پہ بات آئے گی، جہاں ملک کے وقار کی بات آئے گی، تب ہم سبھی پارٹیز بعد میں، پاکستانی سب سے پہلے، اور اس کے لیے ہم لوگ اکٹھے ضرور نظر آئیں۔ میں جاتے جاتے لاسٹ بات ضرور پوچھنا چاہوں گا اپنے تینوں جو ہے معززین مہمانان گرامی سے، یہ جاننا چاہوں گا کہ اس وقت جو ہے خان صاحب کی کوششوں سے اسلاموفوبیا کے اوپر ایک بہت بڑا قدم اٹھایا جا چکا ہے۔ کیا ہم ایز اے محب وطن پاکستانی اس چیز کو بھی اچھا سمجھ رہے ہیں، یا اس میں بھی ہمیں کہیں نہ کہیں کوئی مسئلہ نظر آ رہا ہے؟ جو غیر اسلامی دنیا تھی نا، اس میں اسلامک فوبیا پہ بڑے سوال و جواب تھے، لیکن خان صاحب نے جب اپنی سپیچ میں اسلامی فوبیا کے متعلق بات کی تو آج ان کا نقطہ نظر تمام یورپی ممالک، حتیٰ کہ جو بہت بڑے کرسچین ملک ہیں، وہ ان کے نظریہ کو، نقطہ نظر کو مان گئے ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ خان صاحب کی خارجہ پالیسی اور ان کی آواز پوری دنیا میں سنی اور مانی جاتی ہے۔ اسلام فوبیا پہ اوپر ہم بات کرتے ہیں، تمام اسلامی ممالک بات کرتے ہیں، وہ شروع سے کرتے آ رہے ہیں، جس میں ایران ہے، ترکی ہے، سعودی عربیہ ہے، UAE ہے، پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے، مطلب ملیشیا ہے۔ تو جناب گزارش یہ ہے، یہ ایک اچھا قدم ضرور ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد کچھ نہیں ہو رہا۔ جب سے یہ سلسلہ چلایا ہے جناب عمران خان صاحب نے، تب سے کشمیر میں لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے، مسلمانوں کے اوپر جینا حرام کیا ہوا ہے۔ اس کے اوپر اسد بھائی، یہ اس میں تو کوئی دو رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ اسلاموفوبیا کے حوالے سے عمران خان کی بات کو جو عالمی سطح پہ پذیرائی ملی ہے، عمران خان کا یہ کریڈٹ تو ہے کہ عالمی سطح پر اس کو، وہ پاکستان کی نمائندگی، میرا خیال ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد اگر میں کہوں تو وہ عمران خان بہتر کر سکتے ہیں۔ اس کی وجہ ان کی قابلیت بھی ہو سکتی ہے، لیکن وہ انٹرنیشنل پلیئر کی حیثیت سے پوری دنیا میں یہ کام کر چکے ہیں، اور اسلام کے حوالے سے جی تو ناظرین، یہ تھی ساری صورتحال، اور یہی وجہ تھی کہ آپ کے مقامی نمائندگان جو ہیں، سیاسی نمائندگان جو ہیں، ان کے تبصرے آپ تک اس لیے ہی پہنچائے گئے کہ آپ ملکی لیول پر تو بڑے بڑے تبصرے دیکھ رہے ہوں گے، لیکن میرا دل یہ کہہ رہا تھا کہ آپ چاہتے ہوں گے کہ آپ کے مقامی نمائندگان یہ ملکی صورتحال پر کیا جو ہے وہ اپنا اظہار خیال رکھتے ہیں، وہ آپ تک پہنچانے کے لیے میں نے کوشش کی۔ اب جو صورتحال ہے اس کے بارے میں مجھے پھر یہ کہنا ہے کہ جیسے جو حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کے دروازوں پہ جا رہی ہے، تو وہ لگ تو ایسا ہی رہا ہے کہ کبھی ان کے در، کبھی ان کے در، کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ ناظرین، ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ تعالی جلد ہی آپ کے لیے کوئی اسی طرح کا ایک اور دلچسپ اور معلوماتی پروگرام لے کر حاضر ہوں گا۔ مجھے اور میرے مہمانوں کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔